ہم دیکھتے ہیں شریعت اسلامیہ میں نماز کی کتنی اہمیت ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ مسلم معاشرے سے نماز کی وہ قدر و منزلت ختم کر دی گئی جو شریعت اسلامیہ نے مسلمانوں کو عطا کی تھی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر دیگر احکام فرض اور مستحب کیے گئے، زمین پر جبرائیل امین تشریف لاتے تھے، لیکن اللہ رب العالمین کو جب نماز کا تحفہ عطا کرنا تھا تو اللہ رب العالمین نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملائے اعلیٰ کا دیدار کروایا۔ کوئی انعام، کوئی چیز گھر پر پہنچائی جائے پوسٹ کے ذریعے، کسی اور ذریعے سے، اور کوئی چیز اسٹیج پر بلا کر دی جائے، دونوں دینے میں فرق ہے۔ اللہ رب العالمین نے نماز کی عبادت، نماز جیسی عبادت کو اپنے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر بلا کر عطا کیا۔ وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ۔